أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Respected viewers, السلام علیکم. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر تشریف لائے. اس وقت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پیالے میں پانی پی رہی تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دور سے فرمایا, حمیرہ میرے لیے بھی کچھ پانی بچا دینا. ان کا نام تو عائشہ تھا, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو محبت کی وجہ سے حمیرہ فرماتے تھے. اس حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ ہر خاوند کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو محبت میں کوئی ایسا نام رکھے جو اسے بھی پسند ہو. ایسا نام محبت کی علامت ہوتا ہے, اور جب اس نام سے بندہ اپنی بیوی کو پکارتا ہے تو بیوی قرب محسوس کرتی ہے. یہ سنت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرمایا کہ حمیرہ میرے لیے بھی کچھ پانی بچا دینا, تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کچھ پانی پیا اور کچھ پانی بچا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے اور انہوں نے پیالہ حاضر خدمت کر دیا. حدیث سے پاک میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ پیالہ اپنے ہاتھ میں لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانی پینے لگے تو آپ رک گئے, اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا, حمیرہ تو نے کہاں سے لب لگا کر پانی پیا تھا, کس جگہ سے منہ لگا کر پانی پیا تھا؟ انہوں نے نشاندہی کی کہ میں نے یہاں سے پانی پیا تھا. حدیث پاک میں آیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیالے کے رخ کو پھیرا اور اپنے مبارک لب اس جگہ پر لگا کر پانی نوش فرمایا. خاوند اپنی بیوی کو ایسی محبت دے گا تو وہ کیوں گھر آباد نہیں کرے گی؟ ریسپیکٹڈ ویورز, اب سوچئے کہ رحمت للعالمین تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. آپ سید الاولین والآخرین ہیں. اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اہلیہ کا بچا ہوا پانی پیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچا ہوا پانی پیتی, مگر یہ سب باموجب محبت تھا. جزاک اللہ.